بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے اور موزیز دوستو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلکیس سے نکاح کرنا چاہا لیکن ملکہ بلکیس کی والدہ ایک دنیا تھی اسی ملکہ بلکیس کی ہندی گھوڑے جیسی تھی جب ملکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت میں آئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے

اپنے پروں سے سایا کر لیتے پھر آپ ہوا کو کم دیتے اور وہ پرواز کر کر صبح صبح مہینے بھر کے فاصلے پر پہنچا دیتے اس طرح شام کو مہینے بھر کی پوری طے کی ایک مرتبہ اس طرح آپ جا رہے تھے جب آپ نے پرندوں کی دیکھ بھال کی تو کو پایا بڑے ناراض ہوئے اور فرمایا چند گھنٹے سے مجھے نظر نہیں آ رہی یا سچی میں غیر حاضر ہے اگر واقعی وہ غیر حاضر ہے تو میں اسے سر سزا دوں گا بلکہ ذبح کر دوں گا ہاں یہ اور بات ہے کہ وہ غیر حاضر کی کوئی مقول وجہ بیان کرے ایسے موقع پر آپ پرندوں کے پر نوچ کر زمین پر ڈلوا دیتے تھے جن کو کیڑے مکوڑے کھا جاتے اتنے میں اچانک ہدہ آ گیا پرندوں نے کہا کہ آج تیری خیر نہیں بادشاہ سلامہ تیری سزا طے کر چکے ہیں اس نے کہا یہ بتاؤ کہ ان کے الفاظ کیا تھے انہوں نے بیان کیا تو ہدہ خوش ہو کر کہنے لگا کہ پھر میں بچ جاؤں گا چنانچہ ہدہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پیش ہوا اور کہنے لگا اے نبی اللہ میں ایک ایسی خبر لے کر آیا ہوں جو آپ کے پاس بھی نہیں ہے میں ارف سے آ رہا ہوں اور پختہ یقینی سے خبر لایا ہوں اس جگہ کی بادشاہی ایک عورت کو میں نے کرتے ہوئے پایا اس کے وزیر اور مشیر تین سو بارہ شخص ہیں اور ان میں سے ہر شخص کے متحد بارہ ہزار کی امیت ہے اس کی زمین کا نام مادب ہے یہ سفیر سے تین میل کے فاصلے پر ہے دنیاوی ہر قسم کی ضروریات اسے مہیا ہے اس کا نہایت شاندار قسم کا طق ہے جس پر وہ جلوس کرتی ہے سونے سے تندہ ہوا اور یہ اسی ہاتھ اونچا اور چالیس ہاتھ چوڑا ہے اور چھ سو عورتیں ہر وقت اس کی خدمت میں کھڑی رہتی ہیں اس کا دیوانی خاص جس میں تخ ہے جو بڑا محل ہے بلند و بالا اور خشادہ ہے سب لوگ آفتاب پرست ہیں خدا پرست کوئی نہیں ملکہ کا نام بلکیس بنتی شرائع نیل ہے اس کا دادا یمن کا بادشاہ عظیم تھا جس کی اولاد میں چالیس لڑکے پیدا ہوئے جو سط کے سب بادشاہ بنے اس کے والد نے ایک جنیا عورت سے نکاح کر لیا تھا اس کے بدن سے بلکیس پیدا ہوئی جنیا سے نکاح کے مختلف وجوہات بیان کیے گئے ہیں ایک یہ کہ اپنی حکومت اور سلطنت کے غرور والے لوگوں سے کہتا تھا کہ تم میرے کوئی لائق نہیں اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگ نے اس کا نکاح ایک جنیا سے کرا دیا سلیمان علیہ السلام خود کا ملکہ بلقیس اور اس کی قوم کے متعلق بیان سن کر کہنے لگے کہ مجھے یہ معلوم کرنا ہوگا کہ تو سچ کہہ رہا ہے کہ جھوٹ بول رہا ہے میرے اس خط کو لے جا کر ملکہ بلکیس کو دے دے اور پھر ان کے پاس سے ہٹ کر دیکھ کے وہ کیا جواب دیتی ہے ہدھود اس خط کو اپنی چونچ میں دبا کر ملکہ بلکیس کے مہر میں پہنچ گیا ملکہ اس وقت خلوت خانے میں تھی ہودھود نے نہایت خاموشی اور احتیاط کے ساتھ خط اس کے سامنے اس طرح ڈالا کہ وہ جان نہ پائی کہ ہد ہد کہاں سے آیا ملکہ اپنی گود میں پڑے خط کو دیکھ کر متاحت ہو گئی اور خوف زدہ دی لیکن اتنا اندازہ ضرور ہو گیا کہ یہ کوئی عام خط نہیں ہے اس پر مہر بھی لکی ہوئی ہے اس خط میں خط لکھنے کی تمام اصول بڑھتے گئے خط لکھنے کے لیے پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ خط کا آغاز ہی اس طرح ہو کہ خط لکھنے والے کا نام پستہ مکتبر الٹی کے علم میں آ جائے کہ کس نے خط لکھا ہے ایک اہم بات کہ خط کا آغاز اللہ تعالی کے پاک اور بابرکت نام سے کیا جائے کہا جاتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے پہلے کسی نے خط میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھی بلکہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ لکھا گیا تھا خص سے شہانہ انداز ہی نہیں پیغمبرانہ شان بھی ظاہر ہوتی تھی بسم اللہ سے ابتدا اس امر کی طرف اشارہ تھا کہ پر کشی چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کرو یہ کسی بادشاہ کا نہیں بلکہ پیغمبر کا دعوت نامہ ہے ایک اللہ کی عبادت کرو ملکہ ملکۂ عقلم معاملات کو کس طرح طے کیا جائے بخوبی جانتی تھی وہ با اختیار ہی تھی اس کا فیصلہ اس کے آہل دربار کے لیے رد کرنا ممکن نہ تھا پھر بھی اس نے مصلحتاً اپنا فیصلہ سنانے کے بجائے اہل دربار سے مشورہ ضروری جانا چنانچہ اپنے تمام سرداروں کو دربار میں حاضر ہونے کا حکم دیا اور کہا کہ اس سرداری میں میری طرف ایک بہت ہی اہم اور واقع والا خط ڈالا گیا ہے جس میں مسلمان ہونے اور تابع فرمان بننے کی دعوت دی گئی ہے تم سب جانتے ہو کہ میں کوئی فیصلہ تمہارے بغیر نہیں کرتی رائے دو کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے تمام اہل دربار نے جواب دیا ہمارے پاس طاقت و قوت کی کمی نہیں اسلحہ اور سامان وافر نقدار میں موجود ہے ہم بہادر و شجاع بھی ہی ہیں میدان جنگ میں نہایت ضرورت و مردی کے ساتھ لڑتے ہیں اسی لیے ہی ہمیں خوف زدہ ہونے جھکنے کی ضرورت نہیں ہماری طاقت مسلم ہے ہم ہر قسم کے مقابلے کے لیے تیار ہیں اب جو آپ کا حکم ہو ہم آپ کی فرما بردار ہیں ملکہ بلکہ خود سے اندازہ کر چکی تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے اس کے لشکر کی کوئی حیثیت نہیں اگر جنگ کی نوبت آئی تو تباہی و بربادی کے سوا کچھ ہاتھ نہ آئے گا اس نے اپنے سرداروں سے کہا جب بیرونی حملہ اگر کسی بستی پر حملہ کرتی ہے اسے اجاڑ کر رکھ دیتے ہیں وہاں کے با عزت لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں اپنا روبو و دبدبا اور شان و شوکت قائم کرنے کے لیے ہر تدبیر کی جاتی ہے قتل و غیرت گری کی انتہا کر دی جاتی ہے کھیتیاں جلا دی جاتی ہیں گرویان کے دیے جاتے ہیں رعایہ کو مفلوج کر دیا جاتا ہے سپائیوں کو قیدی بنا لیا جاتا ہے کیوں نہ کوشش کی جائے کہ اس عمل سے بچا جائے اس کا طریقہ یوں نکالا کہ کی فیصلہ کیا گیا حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں دیئے اور تواہف بھیجے جائیں پر ملکہ کا مقصود یہ بھی تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی آزمائش بھی ہو جائے اگر وہ توائف لے کر راضی ہو گئے تو اس امر کی علامت ہوگی کہ وہ ایک بادشاہ ہیں اور ان سے مقابلہ کرنے کے لیے دنیاوی وسائل کام دے سکیں گے اور اگر وہ واقعی نبی ہیں تو ان کے تباہف کی ان کے نزدیک کوئی اہمیت نہ ہوگی ان کا ہدیہ قبول نہ کرنا اس امر کی طرف اشارہ ہوگا کہ ہمیں بھی اطاعت کے بغیر چارہ نہیں ملکہ نے توائد تیار کروائی اس توائد کی تفصیل مختلف مقامات پر مختلف درد کیے گئے ہیں اسرائیلی روایت کے مطابق سونے کی اینٹیں جواہرات قیمتی برتن تھے بعض روایت میں ہیں کہ ایک سو غلام ایک سو کنیز بھی تھی کنیز مردانہ اور غلام زنانہ لباس میں مبلوس تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کی آزمائش کی جائے اگر وہ پہچان لیتے ہیں تو نبی ہیں ورنہ محض ایک باشا جب یہ تو ہے مالکہ بلکیس کے قاسد لے کر علیہ السلام کی خدمت میں پہنچے تو آپ علیہ السلام نے تمام مہمانوں کو وضو کر کے تازہ دم ہونے کے لیے کہا لڑکیوں نے برتن سے پانی بہا کر ہاتھ دھوئے جبکہ لڑکوں نے برتن میں ہاتھ ڈال کر پانی لیا یوں آپ پہچان گئے کہ اول ذکر لڑکیوں اور ثانی ذکر لڑکی ہیں ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ ایک گروہوں نے کونیوں سے ہاتھ دھونا شروع کیا اور انگلیوں تک آیا جب دوسرے گروہوں نے انگلیوں سے شروع ہو کر کونیوں تک ہاتھ دھوئے برحال حضرت سلیمان علیہ السلام نے دونوں کو الگ الگ پہچان لیا اسرائیلی روایت کے مطابق ملکہ بلکیس نے اپنی حتمت چند ازمائش سے سوالات بھی کیے جن میں سے ایک یہ بھی تھا کہ ملکہ نے ایک برتن بھی بھیجا جس کے لیے فرمائش بھی حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی فرمائش یوں پوری کی اور ان کے پسینے کے قطرے اس برتن میں جمع کروا دیے ملکہ بلکیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے کچھ اور بھی آزمائش تیار کی تھی اپنے غلاموں سے کہا یہ ایک موتی جس میں سوراخ نہیں ہے ان کی خدمت میں پیش کرنا اس میں جن اور انسانوں کی مدد کیے بغیر دھاگا ڈال دیں دوسرے موتی میں سوراخ تیڑے ہیں اس میں بھی دھاگا ڈالنا ناممکن ہے انہیں کہنا کہ اس میں بھی دھاگا ڈال کر دکھائیں اگر وہ ان سوالوں کا اہم کانا یا ناممکن سمجھ کر غصے میں آ گیا تو وہ ایک عام بادشاہ ہے اگر اس کا رویہ متحمل اور خوشگوار رہا تو جان لینا کہ وہ معمولی بادشاہ نہیں بلکہ نبی ہے پھر اس کی بات تو وہ جو سے سننا قاصد حاضر ہو گیا آپ نے دبیا طلب کی اس نے کہا کھولنے سے پہلے بتائیں اس میں کیا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مدد کی آپ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ایک موتی بغیر سراخ کے ایک موتی ٹیڑے سوراخ والا ان دونوں میں بھاگا ڈال دو آپ نے اپنے درباریوں سے فرمایا موتی میں سوراخ کون کرے گا دیمک نے کام اپنے دمیں لیا اپنے منہ میں ایک بال لیا اور موتی میں ایک سرے سے داخل ہو کر دوسرے سے نکل آیا آپ علیہ السلام نے دیمک سے خوش ہو کر فرمایا تمہیں کوئی حاجت تو بیان کرو اس نے کہا اے نبی علیہ السلام میرا رزق درختوں میں رکھ دے آپ علیہ السلام نے اس کی فرمائش پوری کی پھر آپ نے تیڑے سوراخ والے موتی کے سامنے رکھا اور کہا اس میں دھاگا کون ڈالے گا سفید کیڑے نے بڑھ کر کہا میں یہ کام کروں گا اس نے دھاگا اپنے منہ میں لیا اور ایک طرف سے جا کر دوسری طرف سے نکل آیا آپ علیہ السلام نے اس کیڑے سے بھی اس کی حاجت پوچھی تو کیڑے نے کہا اے اللہ کے نبی میرے ریس پھولوں میں رکھ دو اس کی فرمائش بھی رہتی دنیا تک پوری کر دی گئی قاصد تو اس سے پہلے ہی آپ سے مرعوب ہو چکے تھے جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے قاصدوں کے استقبال کے لیے دربار سے تیس میل کی مساوت میں سونے چاندی کے اینٹوں کی فرش بنانے کا حکم دیا راستے میں دونوں طرف عجیب جانوروں کو کھڑا کر دیا دربار کو بھی ترتیب دیا اپنے تخت کے دائیں بائیں چار ہزار سونے کی کرسیاں ایک طرف علماء اور دانشوروں کے لیے دوسری جانب وزراء اور عمال سلطنت کے لیے بچھا دی گئی چنانچہ جب قاسد آئے تو انہوں نے سونے کی ایٹوں پر جانوروں کو کھڑا دیکھا آگے آگے تیموروں کی کتارے تھی پھر جنات کی صفحے تھی اور قاصد راستے میں ہی حیرت زدہ ہو گئے تھے دربار پہنچے تو وہاں کے شان و شوقت دیکھ کر دنگ رہ گئے جب حضرت سلیمان علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو شاہانہ بادشاہ ہونے کے باوجود آپ علیہ السلام خندہ پشانی سے پیش آئے قاصدوں نے بیش قیمت و نظر کیے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کیا تم نہیں دیکھ رہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہر چیز سے نوازا ہے یہ مال و دولت میرے لیے بے معنی ہیں تو مجھے یہ بے وقت اور معمولی توحف دے رہے ہو جبکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نبوت سے سرفراز کیا ہے پھر جنوں پرندوں ہواؤں کے میرے لیے مسخر کیا میری بادشاہت کی شان و شوقت تم دے ہی رہے ہو اس دنیاوی ساد و سامان کی میرے نزدیک کوئی حیثیت نہیں تم اپنے یہ توحے واپس لے جاؤ اور ایک خطرناک انجام کا انتظار کرو میں انسانوں کی ہی نہیں بلکہ جنوں اور پرندوں کی فوج لے کر حملہ کروں گا جن کا تم مقابلہ نہ کر پاؤ گے تم اپنے ہدیے پر فخر کرو اور اسے اپنی ہمراہ لے کر لوٹ جاؤ قاصد حیران و پریشان ہو کر واپس ہوا حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار کے احوال کے علاوہ ان کے اعلان جنگ بھی ملکہ کو سنایا ملکہ جان گئی کہ وہ بادشاہ کے علاوہ نبی بھی ہیں اور اللہ کے نبی اور رسول سے لڑنا گویا اللہ سے مقابلہ کرنا ہے جس کی جرت ہم میں نہیں ملکہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضری دینے کا فیصلہ کیا کہا جاتا ہے کہ اس نے بارہ ہزار کردار منتقل کیے جن کے تحت ایک ایک لاکھ سپاہی تھے حضرت سلیمان علیہ السلام نے دور سے کوئی آتا ہوا دیکھا تو جان لیا کہ ملکی بلکیس اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ رہی ہے اس وقت وہ محل سے تین میل کے فاصلے پر تھی حضرت سلیمان علیہ السلام نے سوچا کہ وہ میرے دربار کی شان و شوکت کے ساتھ ساتھ گمبرانہ معذرہ بھی دیکھ لے اس لیے آپ نے اپنے مجلس میں کہا جہاں آپ صبح سے دوپہر تک مقدمہ کا فیصلہ کیا کرتے تھے اور جہاں جنوں ان سب ہی شریک ہوا کرتے تھے فرمایا کیا ملکہ بلکیس تخت جس کی بیش قیمت اور نادر ہونے کی بہت شہرت ہے ملکہ کے میرے دربار میں پہنچنے سے پہلے کوئی یہاں لا سکتا ہے کیونکہ جب وہ یہاں آ جائے گی ایمان لے آئے گی پھر اس کا مال ہم پر حرام ہو جائے گا بہرحال ایک طاقتور اور سرکش جن جو ایک بڑے پہاڑ جتنی جسامت رکھتا تھا وہ بول پڑا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کا دربار برخاست کرنے سے پہلے اس تخت کو اٹھا کر یہاں لا سکتا ہوں پھر آپ جانتے ہیں کہ میں بہت ہی ایماندار ہوں اور ذخیرہ جواہرات سے کوئی چیز چھپاؤں گا نہیں ظاہر ہے کہ جن انسانوں کے مقابلے میں غیر معمولی قوتیں رکھتا ہے کسی انسان کے لیے ممکن نہیں کہ وہ بیت المقدس سے مغربی یمن جائے اور ڈیڑھ ہزار میل کا فاصلہ دو چار گھنٹوں میں طے کے تخت یہاں پہنچائے اور تخت بھی کوئی عام معمولی نہیں نہایت بستی و عریض اور وزنی جس سے اٹھانا فرد واحد کے بس کی بات نہیں اور پھر تخت بھی وہ جو ملکہ نے سب سے زیادہ حفاظت کے ساتھ شاہی محلات کے ورث میں ایک محفوظ محل میں مقفل کر رکھا تھا جہاں خود اس کے لوگوں کی رسائی ممکن نہ تھی مجلس میں موجود ایک شخص بول اٹھا یہ وہ شخص تھا جسے ہی کتاب کا علم عطا کیا گیا تھا آپ کی پل جھپکنے سے بیشتر میں چاہتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں حاضری کر دوں یہاں چند سوالات ذہن میں پیدا ہوتے ہیں کہ یہ کون شخص تھا کتاب کون سی تھی علم کیا تھا بعض افراد کا خیال ہے کہ یہ خود حضرت سلیمان علیہ السلام تھے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں علم سے نوازا تھا اور وہ موضع دکھا سکتے تھے بعض مقامات پر اسے حضرت سلیمان علیہ السلام کا مطرب صحابی بنایا گیا ہے اس کا مطلب آصف بن باقیہ دن ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے وزیر تھے اور نسل انسانی سے تعلق رکھتے تھے ابنی عباس کے مطابق آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کے کاتب تھے ولی اللہ تھے اور اسم اعظم جانتے تھے کتاب کے علم سے مراد غلبہ اسم اعظم کا علم ہے یعنی تورات اور بات کے نزیک اس علم سے مراد دربار رجسٹر اور سرکاری دفتر مراد یعنی آصف برقیہ کو حدیعہ کے دفتر کے امین ہونے کی وجہ سے یہ علم حاصل تھا وہ تخت محل کسی حصے میں محفوظ ہے یہ بات البدا ہو سکتی ہے کہ اللہ نے انہیں کرامت بخشی تھی کہ جس کے سبب انہوں نے جن کے مختصر مہلت کو بھی طویل جانا اور کہا کہ میں پلک جھپکنے سے پہلے تخت حاصل کر سکتا ہوں چنانچہ لمحہ بھر بار ہی حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت اپنے سامنے موجود پایا تمام اہل دربار حیران زدہ رہ گئے کہا جاتا ہے کہ جس کرسی پر پاؤں رکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام تخت شاہی پر چڑھے تھے اس کے سامنے سے بلکیس کا تخت نکل آیا تو آپ نے فرمایا یہ میرے رقب کا فیصلہ ہے جو مجھے آزمانا چاہتا ہے کہ میں شکر گزاری کرتا ہوں یا بے پرواہ رہتا ہوں لمحہ بھر میں تخت کی یہاں موجودگی میں میرا یہ آصف برقیہ کا کوئی کمال نہیں یہ سب اسی کی عطا ہے بہرحال تخت پہنچ گیا آپ علیہ السلام نے حکم دیا اس تخت کی حالت تھوڑی بہت تبدیل کر دی جائے کچھ ہیرے جواہرات بدل دو رنگ و رغن تبدیل کر دو تاکہ جب یہاں پہنچے تو دیکھا جائے کہ آیا وہ اپنے تخت کو پہچانتی ہے اس بات سے آگاہ ہوتی ہے کہ نہیں یہ تخت اسی کا ہے یعنی اتنا بڑا موضع دیکھ کر اور راہ ہدایت پاتی ہے یا نہیں ملکہ بلکی دربار سلیمان میں حاضر ہوئی وہ اپنی طرف سے بڑی شان و شوقت اور فخر و ناز کے ساتھ اونٹوں کے کافلوں کے ساتھ جس پر عہد و امبر خوشبود لدی تھی بہت سارا سونا ہیرے جورات لے کر شلم آئی تھی جب وہ وہاں پہنچی تو یقیناً یمن اس کے لیے حیران کن تھا اس کے سامنے موجود تخت تھوڑی بہت تبدیلیوں کے ساتھ اس کا اپنا تھا یہاں کیسے آئے گا کہاں یوروشلم کہاں سبا کا علاقہ اس کا محل اس کے محافظ کہاں کھڑے پہرے دار اس کا تاک یہ کیسے ممکن ہے شاید پہرے کے باوجود تک یہاں بیت المقدس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے دارالسلطنت میں اسے یہاں کون لا سکتا ہے وہ بھی ششوپن میں مبتلا تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سوال کیا کیا تیرا تک بھی ایسا ہی ہے ملکہ بلکیس نے واضح جواب دینے کی قدرت نہ رکھتی تھی محمد انداز نے بولی گویا یہ وہی دعو تھے یعنی انکار کیا نہ بھتات جواب دے دیا اور یوں کہا کہ ہم تو اس کرامات سے پہلے ہی آپ کی نبوت کے قائل ہو چکے تھے اور وہ جو مشکل سوالات کے جوابات کے حصول کے لیے آئی تھی وہ بات اسے عطا کی گئی ایک سوال یہ بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ کا رنگ کیسا ہے یہ ایسا سوال تھا کہ آپ سجدے میں گر پڑے اور خدا تعالیٰ سے فریاد کی کہ اس نے ایسا سوال پوچھ لیا ہے کہ جس کا جواب میں تجھ سے دریافت کرنے کی جرت نہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے فکر ہو جاؤ تمہارا مسئلہ حل ہو چکا ہے آپ علیہ السلام سجدے سے اٹھے تو آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ تم نے کیا سوال کیا تھا سبھی سوال فراموش کر چکے تھے اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا کہ نبوت کے موضوع تو وہ دیکھ چکی ہے اب اسے ظاہری سلطنت اور جاہو جلال بھی دکھایا جائے ملکہ بلکیز سبا کی عام کی خبر سن کر آپ جنہوں کو ایک ایسے محل کی تعمیر کا حکم دے چکے تھے جو صرف کانچ کا تھا اور اس کے نیچے پانی سے لبا لب بہت تھے شیشے بہت ہی صاف شفاف تھے آنے والا شیشے کا امتیاز نہیں کر سکتا تھا بلکہ ایسے ہی معلوم ہوتا کہ پانی ہی پانی ہے حالانکہ اس کے اوپر شیشے کا فرش ہے آپ اس کچھ لوگ کا بیان ہے کہ آپ ملکہ بلکی سے نکاح کرنا چاہتے تھے لیکن یہ سنا تھا کہ اس کی پنڈیاں بہت خراب ہیں اس کے ٹکنے چوپاہوں کے گھوڑوں جیسے ہیں اس کی تحقیق کے لیے آپ نے ایسا کیا تھا جب وہ یہاں آنے لگی تو پانی کے ہاؤس کو دیکھ کر اپنے پانچے اٹھائے آج سلیمان علیہ السلام نے دیکھ لیا جو بات مجھے پہنچائی گئی ہے غلط ہے اس کی پنڈیاں اور پیر بالکل انسانوں جیسے ہی ہیں کوئی نئی بات یا بدسوتی نہیں چنانچہ بے نکاح تھی پینلیوں پر بال بڑے بڑے تھے آپ نے اس طرح سے منڈوا ڈالنے کا مشورہ دیا لیکن اس نے کہا اس کی برداشت مجھ سے نہ ہو سکے گی آپ نے جنہوں سے کہا کہ کوئی اور چیز بتاؤ جس سے بال جاتے رہیں اور جنہوں نے حرطان پیش کی یہ دوا سب سے پہلے حضرت سلمان علیہ السلام کے حکم سے ہی تلاش کی گئی تھی ملکہ نے اس حکم کو اس کے دسترخان کی نعمتوں کو اس کے ملادموں کو وحشت تہور اور جنوں انس کی اطاعت و فرما برداری کو اور آپ سلیمان علیہ السلام کی حکمت اور نبوت کے کرشموں کو دیکھا اس کے ہوش آتے رہے اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ شان و شوقت دیکھی تو اپنے محل اپنی سلطنت اسے بیچ نظر آنے لگی اسے اپنا وہ محل جو نہایت وسیع و عرض فن و تعمیر کا نادر نمونہ تھا نظر آنے لگا اس محل کے مغرب و مشرقی حصے میں تین سو ساٹھ اور ہر طرح کے اس انداز سے بنایا گیا تھا کہ ہر روز ایک طاقت سے تلو ہوتا اور مغرب اس کے عین سامنے کے تاج سے غروب ہوتا اور دوسرے دن اس کی اگلے تاق سے سلوح اور مغرب سمیت اگلے تاک میں غرب ہوتا چڑھتے ڈوبتے سورج کی پرستیش اس کا مذہب تھا وہ اپنے محل کو دنیا کے عجائبات میں شمار کرتی رہی لیکن یہاں جو کچھ اس نے دیکھا تو کہنے پر مجبور ہو گئی کہ وہ سچی خبر تھی جو میں نے تیرے کاموں اور تیری حکومت کے بارے میں اپنے ملک میں سنی تھی میں نے اس پر بھی یقین نہ کیا تھا جب تک ایک میں نے یہاں آ کر خود نہ دیکھ لیا بلکہ مجھے تو آدھا بھی نہیں بتایا گیا تیری شان و عظمہ تو اس سے کہیں زیادہ ہے جو مجھے معلوم ہوئی ملکہ بلکیس یہ سب ذہانت و فردانت میں بے مثال تھی وہ جان چکی تھی اس شان و شوکت کا اظہار صرف اس لیے نہیں کہ اس کی اطاعت کی جائے بلکہ اس معجزانہ خدرت کا اظہار اس عمر کی جانب اشارہ ہے اس ہستی کی طرف بلاوہ ہے کہ جو ہر چیز پر قادر ہے یوں وہ اپنے شرف پر نادم ہوئے اور اقرار کیا کہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا اور میں حضرت سلیمان علیہ السلام اور آپ کی رب کی فرما بردار ہوتی ہوں واضح رہے کہ اس دور میں عام رواج تھا کہ بادشاہ کا مذہب عوام کا مذہب ہوتا تھا اس لیے ملکہ بلکیس کی ایمان لانے کے ساتھ یہ اس کی پوری قوم بھی ممکن ہے کہ ایمان لے آئی ملکہ بلکیس کے ایمان لانے کے واقعے کے بعد کی تفصیل قرآنی پاک میں موجود نہیں مختلف روایات تفاسیر اسرائیلی روایت میں ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلکیس سے نکاح کر لیا تھا چنانچہ اس کا قیام یمن میں ہی تھا وہاں اپنی ملکہ کو تین شاندار محل تعمیر کروا کر دیے تھے آپ سلیمان علیہ السلام ہر ماہ تین روز وہاں قیام فرماتے اہل حبشہ ملکہ اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی اولاد ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک کاروانی شامل کرے آمین یا رب العالمین